بسم اللہ الرحمن الرحیم، اللہم صلی اللہ محمد وعلی آل محمد، شاہد انجانی جنجانی ٹی وی سے آپ کی خدمت میں حاضر ہوں پروگرام میں. آج ٹو ڈے قبولیت دعا کا وقت. آج 10 جنوری ہے اور منگل کا دن ہے، اور منگل کا دن جب بھی وطن عزیز پاکستان میں طلوع ہوتا ہے تو مجھے خیال آتا ہے کہ پاکستان ایک اسلامی ملک ہے، پاکستان ایک اسلامی جمہوریہ ملک ہے. پاکستان میں جناب جگہ جگہ اللہ کی صدا گونجتی ہے، اللہ اکبر. ہم سب مسلمان ہیں اور ہم اللہ کے حکم کے بغیر جانے کا تصور بھی نہیں کر سکتے. اللہ کو قربانی پسند ہے اور ہمارے وطن عزیز پاکستان میں عین منگل کے دن اور بدھ کے دن قربانی پہ بندش ہے. میں کئی دفعہ گزارش شادی کر چکا ہوں کہ یہ پاکستان پاکستانی قوم کا صدقہ ہے. کیا یہ اچھا ہو کہ حکومت پاکستان وطن عزیز پاکستان میں قربانی پہ بندش کھول دے. جب یہ عمل سٹارٹ ہوگا تو یقین جانے کے بدھ کے حالات بہتر ہونے لگیں گے، معاشی حالات بہتر ہوں گے، آپس میں اتفاق اور محبت بڑھے گا. اور آج کل ہم جو دیکھ رہے ہیں سیاستدان آپس میں دست و گریباں ہیں، ایک دوسرے کو تانا تشریح و شران کر رہے ہیں، الزامات لگا رہے ہیں. اور ہماری جو بچے ہیں، جو نئی نسل آنے والی ہے، جنہوں نے کل جوان ہو کے اپنے گھر بار کی، اپنے وطن کی بھاگ دوڑ سنبھالنی ہے، ان لوگوں بچوں کا ذہن بڑا منتشر ہے اور وہ کسی فوکس پہ نہیں پہنچتے کہ کون سچ ہے، کون سچ ہے کون جھوٹا ہے. چونکہ پاکستان کے جناب لیڈران بھی اور اپوزیشن بھی سبھی اپنے آپ کو سچا کہہ رہے ہوتی ہیں، تو یہ ایک بہت مشکل بات ہو جاتی ہے ایک عام کم پڑھے لکھے بندے کے لیے کہ وہ طے کر سکے کہ کون سچا ہے. چونکہ اللہ سچ کے ساتھ ہے، اللہ خود سچا ہے، لہذا ہمیں ہمیشہ سچ کا ساتھ دیتے رہنا چاہیے. ہم بڑھتے ہیں کہ آج میں نے قبولی دعا کے وقت کونسل نکالنے کی سعادت حاصل کی ہے. آج جناب ایک تو منگل کو صدقہ بڑا ضروری ہے کہ ہم کسی سرخ رنگ کی چیز کا صدقہ دیں. اور پہلا جو وقت ہے آج 4:54 سے لے کے 5:24 کا وقت ہے قبولیت دعا کا. اس کے بعد 12:21 سے لے کے 12:51، اور اس کے بعد آخری جو تیسرا وقت میں نے نکالا ہے یہ شام 4:18 سے لے کے 4:48 کا وقت ہے. تو یہ تینوں وقت میرے نزدیک قبولیت دعا کے وقت ہیں. آپ اذان پائیں، نماز پائیں، یا اس کے بغیر بھی اوقات پائیں، تو ان اوقات میں درود شریف اثر سے پڑھتے پڑھتے نصف تسبیح جب آپ کی ہو جائے درود پاک کی، دعائیں کریں. دعاؤں کے اول آخر کثرت سے درود پڑھنا یا کم از کم یا اللہ درود شریف پڑھ کے انہیں ہدیہ کرنا بارگاہ خداوندی میں باوسیلہ سرکار دو عالم، یقیناً قبولی دعا کا یہ اجر و ثواب بھی بنتا ہے، دعائیں بھی مستجاب ہوتی ہیں. آج کا جو صدقہ ہے آپ سرخ رنگ کی چیزوں کا صدقہ دے سکتے ہیں، گوشت کلیجی پھپھرے آم مل جاتے ہیں، پھر نمک مل جلدی لگا کے مرغی والوں کے ہاں سے بھی کلیجی پوٹے مل جاتے ہیں. جانور کو صدقہ دینا بہت اچھا ہے. اللہ تعالیٰ کے ایک نام ہے یا ذو الجلال والاکرام، اس کے الفابیٹس اور ابجد قمری کی قیمت ہے 1100. اسے آپ 1100 دفعہ یا 110 دفعہ اول آخر جالا جلم کا درشی پڑھ کے پروردگار سے دعا کریں. اس حسن عمل سے کی دعائیں بارگاہ خدا بنی مستجاب ہوں گی. آپ سے ملاقات کا سلسلہ جاری. آج کے لیے اتنے، شاید جانے کو اجازت دیجیے گا. بشرط زندگی کا ایک نئے پروگرام کے ساتھ ملاقات ہوگی. خدا حافظ.